غلامان احمد رضا ہے، ارے کوئی بھی ہم سے جیتا نہیں ہے۔ نبی کی آنکھ کے تارے میرے صدیق اکبر ہے، نبی کی آنکھ کے تارے میرے صدیق اکبر ہے، میرے صدیق اکبر ہے، میرے صدیق اکبر ہے۔ سرکار ہے جو
آکسن ہے سبھی علماء ان کے اماموں کے شعبہ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی